आदम अलैहिस्सलाम जब वो नीचे आया, वो दुनिया में आया, वो ना मुसलमान था, ना हिंदू था, ना क्रिश्चियन था, ना सिख था, ना कुछ था, एक इंसान था। तो इसलिए मेरे प्यारे भाई लोग, तुम लोग, आप लोग सब पहला इंसानियत देखो, फिर मजहब को देखो। अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, उम्मीद करते हैं आप लोग खैरियत से होंगे। तो सोशल मीडिया पर एक वीडियो बहुत वायरल हो रही है जो सऊदी अरब के एक इंसान की है। हम आपको वो पूरा वीडियो भी दिखाएंगे जिसमें वो कहता नज़र आ रहा है आदम अलैहिस्सलाम जो थे वो दुनिया पर आकर इंसान थे और उसके बाद ही पैगंबर बने। हम आपको वो पूरा वीडियो भी दिखाएंगे, लेकिन अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो को लाइक करें। आइए देखते हैं वो पूरा वीडियो। ट्रांसलेट उसके नीचे लिख करके आ रहा है उर्दू में, लेकिन उसके बाद में मैं आपको बता दूंगा ये क्या कह रहा है। पहले आप इस वीडियो को देखें। आदम अलैहिस्सलाम जब वो नीचे आया, वो दुनिया में आया, वो ना मुसलमान था, ना हिंदू था, ना क्रिश्चियन था, ना सिख था, ना कुछ था, एक इंसान था। तो इसलिए मेरे प्यारे भाई लोग, तुम लोग, आप लोग सब पहला इंसानियत देखो, फिर मजहब को देखो। الخمر حرام ولماذا لا يوجد نص في القرآن لتحريم الخمر؟ الله يقول أنه فصل لنا ما حرم علينا، فأين تفصيل تحريم الخمر؟ لماذا لم يذكر الله تحريم الخمر في آيات التحريم مثل قوله حرمت عليكم الميتة والدم ولحم الخنزير، وفي قوله قل تعالوا أتلوا ما حرم ربكم عليكم، ذكر المحرمات لم يذكر الخمر. بالتأكيد ليس نسيانا تعالى سبحانه، بل هو لا يريد أن يذكر تحريم الخمر، فلو أراد لفعل، لأن صفته سبحانه أنه فعال لما يريد. وماذا يريدنا أن نفهم سبحانه من قوله ولا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون؟ فظاهر الآية لا يحرم الخمر ولا يحرم السكر، ولكن ينهى عن الاقتراب عن الصلاة وأنت في حالة السكر لا تعلم ما تقول، فيأذن لك بالصلاة إذا كنت تعلم ما تقول، ولو كنت شاربا للخمر ولو كنت في حالة سكر ولكن تعلم ما تقول. والبعض يقول أنه حرام لأنه يفقد العقل، ونحن نرى العالم الآخر يشربون الخمر ولا يفقدون عقولهم، بل فيهم عظماء ومفكرين وسياسيين وعباقرة. فالحقيقة أنه لا شيء يفقدنا العقل كقول بعضهم قدم النقل على العقل، هذا هو الذي فعلا يدمر ويجمد العقل. والحقيقة أن العنصرية والعصبية والغضب تفقد الإنسان عقله أشد مما يفعل الخمر. والبعض يقول أنه حرم لأنه ضار، فهل نحرم الدهون لأنها ضارة أو السكريات؟ القاتل الأول على الكوكب هو الدهون. أرى أن الله ترك أمر الخمر لولي الأمر ليمنعه أو ليسمح به بحسب المصلحة العامة. तो सुन लिया आपने इन दोनों बदबख्तों की बदज़बानी, सुन लिया आपने क्या कह रहा है ये दुबई का शेख। सबसे पहले तो इसने कहा कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम, इसने कहा कि इंसानियत सबसे पहले है, धर्म जो है वो बाद में है, पहले इंसानियत है। तो सबसे पहले इसका जवाब तो कुरान पाक में है, इन्न दीन इंदल्लाहिल इस्लाम। अल्लाह फरमाता है सबसे पहले इस्लाम, उसके बाद में सारी चीज़ें। दूसरी चीज़ इसने क्या कहा बदबख्त ने कि हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को अल्लाह तबारक व तआला ने जब दुनिया पे भेजा तो वो इंसान थे, ना ही वो हिंदू थे, ना ही वो मुसलमान थे, नाउज़ुबिल्लाह, और ना ही वो सिख थे, ना ईसाई थे, सिर्फ इंसान थे इसने कहा। तो आका की वह हदीस पाक बदबख्त तूने नहीं पढ़ी जो हुजूर ने फरमाया कि अल्लाह तबारक व तआला ने हज़रत आदम अलैहिस्सलाम को, जनाब आदम को इस दुनिया, इस ज़मीन पर नबी बना करके भेजा, नबी बना करके भेजा। अब नबी का मतलब क्या होता है भाई? नबी किसको कहते हैं? नबी पैगंबर, मैसेंजर। नबी वो होते हैं जो अल्लाह के दीन को आगे बढ़ाने का काम करते हैं, अल्लाह तबारक व तआला के अहकामात लोगों तक पहुँचाने का काम करते हैं। तो नबी तो मुसलमान ही होते हैं। हुजूर ने खुद फरमाया, अल्लाह पाक ने जनाब आदम को इस दुनिया में नबी बना करके भेजा। दूसरी चीज़ ये है, सुन ले और तू, मैं उन तक ये बात वो पहुँच, सुने ना सुने, लेकिन मैं आप लोगों के जहन में बैठाना चाहता हूँ, उन लोगों के जहन में कि जो लोग सीधे साधे बोले वाले, जो अल्लाह ना करे, जो दीन से थोड़ा दूर हैं, कम इल्म वाले, वो इनकी बातों को सुन करके गुमराह ना हो जाएं, उनको खासकर मेरा पैगाम है। क्योंकि ये बातें सुनने में तो बहुत अच्छी लगती हैं, सही लगती हैं, लेकिन हकीकत कुछ और है। जहाँ पर ईमान की शमा नहीं जलती वहाँ पर इंसानियत ही नहीं होती है। कोरोना वायरस में आपने देखा जो ईमान वाले लोग थे, जो मुसलमान थे, अल्हम्दुलिल्लाह, उन्होंने अपने लिए भी जमा किया, राशन पानी खाने का सामान अपने लिए भी जमा किया, गरीबों की मदद की, अपनों के लिए भी मदद की। लेकिन जो बेईमान थे, कितने सारे मुल्क ऐसे जहाँ से देखा गया, वो कोई भी मुल्क हो, मैं किसी जगह का नाम नहीं ले सकता, कोई भी जगह हो, कोई भी मुल्क की बात हो, जो बेईमान थे, उन्होंने सिर्फ और सिर्फ अपने लिए स्टॉक किया, उन्होंने किसी की मदद नहीं की। लेकिन जो ईमान वाले थे उन्होंने ही मदद की। तो इसका मतलब ये है इंसानियत भी वही होती है जहाँ पर ईमान की शमा जलती है।
تو پہلے اسلام ایمان ہے، پہلے انسانیت بھی وہی ہے جہاں پر ایمان ہے، الحمدللہ۔ تو حضرت آدم علیہ السلام دنیا کا پہلا انسان، اللہ کے نبی، سب دنیا کا پہلا مسلمان۔ اور یہ کیا کہہ رہا ہے کہ حضرت آدم نہ ہی مسلمان تھے، مسلمان نہیں تھے، نعوذ باللہ، اس کا کہنا یہ۔ اچھا دوسرا والا بدبخت جو کیا بول رہا ہے، آپ کے سمجھ میں آیا ہوگا، شاید آپ لوگوں نے پڑھا ہوگا، جن کے نہیں آیا میں بتا دوں۔ یہ کہہ رہا ہے کہ کہاں لکھا ہے، بھائی شراب کے بارے میں بول رہا ہے بدبخت، یہ کہہ رہا ہے کہ کہاں لکھا ہے قرآن پاک میں شراب حرام ہے۔ قرآن پاک میں تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے خاص کر جن چیزوں کو حرام کہا ہے ان کا نام لے کر کے کہا ہے کہ یہ چیزیں حرام ہیں۔ ہاں یہ ضرور لکھا ہے، اس کا کہنا ہے کہ ہاں یہ ضرور لکھا ہے کہ تم نماز کے قریب مت جاؤ جب نشے کی حالت میں ہو، کیونکہ جب نشے کی حالت میں بندہ جو کچھ کہتا ہے اپنے منہ سے زبان سے نکالتا ہے تو وہ اس کو پتہ نہیں ہوتا ہے۔ ہاں اگر معلوم ہے اس کو کہ نشے کی حالت میں وہ کیا پڑھ رہا ہے تو وہ نماز پڑھ سکتا ہے شراب پی کر کے۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، اس کا کہنا یہ ہے۔ آگے اس نے کہا کہ شراب سے عقل ضائع ہوتی ہے، بہت سے لوگوں کا کہنا ہے کہ شراب سے عقل ضائع ہوتی ہے۔ تو یہ کہہ رہا ہے کہ دنیا میں کتنے بڑے عہدوں پر فائز ہیں، نہ جانے کتنے لوگ جو بڑے عہدوں پر فائز ہیں وہ شراب پیتے ہیں، ان کی عقل ضائع کیوں نہیں ہوتی ہے۔ اس کے بعد اس نے کہا کہ لوگ کہتے ہیں کہ شراب سے نقصان ہوتا ہے، نقصان دہ ہے شراب، تو اس کا مطلب دنیا میں جانے کتنی چیزیں جن سے نقصان ہوتا ہے، خاص کر کے چکنائی کا نام لیا اس نے کہ چکنائی سے نقصان ہوتی ہے، تو اس کا مطلب کہ چکنائی کو حرام قرار دیا جائے گا، حرام کہہ دیا جائے گا، حرام کر دیا جائے گا شراب چکنائی کو۔ بہت سی چیزیں ایسی ہیں، تو اس طرح کا سیدھے طور پر اس کا کہنے کا مقصد ہے کہ جو بادشاہ وقت ہے تو وہ اس کے اوپر اس نے لے آ کر کے تھوپ دیا، یعنی کہ محمد بن سلمان شراب کو جائز کرنے کی پوری کوشش کر رہا ہے کہ وہ اگر جائز کہہ دے، بادشاہ وقت اگر جائز چیز کو کر دے تو وہ اللہ تعالیٰ نے اس بادشاہ کو سپرد کر دیا، اس کا کہنا یہ ہے۔ تو وہ جس چیز کو جائز کرے تو کر دے اور حرام کر دے، جو چاہے تو حرام کر دے، اس کا کہنے کا مقصد سیدھا یہ ہے۔ یہ اپنے بادشاہ کی طرف کو یہ بات دے گیا، لہٰذا یہ پوری کوشش کر رہے ہیں مذہب اسلام کو بدلنے کی، پوری کوشش کریں گے مذہب اسلام کو بدلنے کی، لیکن آپ قرآن اور احادیث کو اپنے سامنے رکھ کر کے زندگی کو گزاریں، ان کی باتوں سے زیادہ بچنے کی کوشش کریں۔ قرآن اور احادیث کو اپنے سامنے رکھ کر کے زندگی گزاریں گے انشاءاللہ، تو امید ہے انشاءاللہ آپ کبھی گمراہ نہیں ہوں گے۔ اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے اللہ تبارک و تعالیٰ ہمارے ایمان و عقائد کی حفاظت فرمائے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ دنیا کے تمام مسلمانوں کی عزت و آبرو کی، جان اور مال کی حفاظت۔ تو دوستان محترم، جیسا کہ آپ نے ویڈیو دیکھی اور دیکھ کر سمجھ گئے ہوں گے، ملتے ہیں ایک نئے اپڈیٹ کے ساتھ، تب تک کے لیے السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔